سجدے میں نمازوں نے سر اپنا جھکایا ہے, ہاتھوں پہ محمد نے محمد کو اٹھایا ہے, ہاتھوں چاچا شیر سنی ہاں صاحب اور آپ کو سلامت ہے. سب بولے بھائی ہاتھوں پہ محمد نے محمد کو اٹھایا ہے. بابا جی شیر ایک تخیل, آپ کا بیٹا آپ کی جھولی میں ڈالنے لگا, اللہ اکبر. شبنم سے وضو کرنا ہر پھول پہ غالب ہے, امید کے ساحل پہ آ پہنچا وہ راہب ہے, راہب کو بھی سر دے کے مولا نے بتایا ہے, تیرے بیٹوں کو کربل کی مٹی سے بنایا ہے. میں صدقے ایسے نہیں بھائی, ایسے نہیں, کھڑا ہو ذرا, ایک منٹ کھلو بھی, ذرا ایک منٹ کھلو بھی, تین مولا لوا سے کھلو بھی, ایک منٹ ہوں نعرہ لوا. سونا جو نعرہ لوایا کھلوتے ہیں, جو کیوں کیتا ہے, انہوں نے پتہ ہی نہیں اس نعرے دا عظمت کیا ہے, کہ بس ایک نعرہ ہے در میں زور ہے ایسا جو من کر کا کلیجہ ہی پھاڑ دیتا ہے. کیڑا شیعہ جی دا ہاتھ لے رہ گیا, کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا, میں صدقے ات میرے لوے کھی, بس ایک نعرہ ہے در میں زور ہے ایسا جو من کر کا کلیجہ ہی پھاڑ دیتا ہے, علی کے بکس کو دل سے نکال دے ورنہ علی کا بکس تو شکلیں بگاڑ دیتا ہے. ہاتھ اٹھا, تیرے بیٹوں کو کربل کی مٹی سے بنایا ہے. خان صاحب یہ میرے ایک تبلیغی شعر ہے بھائی, بہت شکریہ باسط بھائی, ویری, اور بھی کسی نے پابندی نہیں, بہت شکریہ بھائی جان. ذرا ایک منٹ, ایک منٹ خاموشی اختیار کرنی ہے, میرا شعر سمجھ میں آیا تو بولیے گا, یہ ذرا خاموشی سے شعر سنیے گا, اور جب اس کا اینڈ ہوگا نا پھر آپ کی واہ واہ ایسے ہونی چاہیے جیسے ہونے کا حق ہے. ایتھے بندہ نہیں عقیدہ بولے گا, حسین علیہ السلام نانے کی پشت پہ سوار ہیں, اوئے ہوئے ان رسول خدا دا خیال حسین نہ لے تے نماز آ لے, منظر کشی کا لگا سر اٹھاؤ حلال ہو, سرور کے بھی سجدے میں شبیر خیالوں میں ہے نام علی واجب, الجھو نہ سوالوں میں, جو پشت پہ ہے بیٹھا وہ نماز میں آیا ہے, حیدر کو تو سرور نے شانوں پہ اٹھایا ہے. حیدر کو تو سرور نے شانوں پہ اٹھایا ہے. جی بہت شکریہ, امام زمانہ تو سلامت رکھے.
ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਕੋ ਤਬੀਅਤ ਲੱਗੀ ਜਨਾਬ ਦੀ? ਚਲੋ ਪੜ੍ਹ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਜਨਾਬ ਜੀ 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 ਪੜ੍ਹ ਦੇਤੇ چلے جی ایک منٹ ذرا بیٹھے گا میرا بھائی باسط خانے وال سے آیا ہے قرآن پاک میں یاسین رہن دیو خیر ہے تسی دے کنارا نہیں مارے انہوں کھلوتے رہن دیو ادھر تے انعام بھی آ رہے ہیں قصیدہ یاسین میرے بھائی نے حکم کیا ہے قرآن پاک میں یاسین اس کا مطلب کیا ہے اے سید سردار بابا بابا جی یاسین مصطفیٰ ہے تسی سیر لایا تسی سیر لایا پچھلے سیر لایا یاسین مصطفیٰ ہے رسول خدا کو قرآن پاک میں یاسین کہا گیا ہے فقط رسول خدا کو کہا گیا ہے کیوں کہا گیا ہے